बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दरबारी टीवी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। अपने शहर वापस आए हुए मुझे अभी एक ही हफ़्ता हुआ था। मेरे अंदर एक ऐसी रूह थी जो एक जगह पर ज़्यादा देर तक रुक नहीं सकती थी। मैं अपने दोस्त के साथ था। हम लोग सड़क पे ट्रैफिक में फंसे हुए थे जब सामने का मंजर देख के मैं उस तरफ मुतवज्जो हो गया। एक बूढ़ा सा आदमी था जिसे बहुत से लोगों ने घेरा हुआ था। कोई उसे धक्का देता, कोई उसे गिरेबान से पकड़ता और इसी तरह उसे अपने साथ लेकर जा रहे थे। मैं रिक्शे से निकलकर उसके पीछे हो लिया। या आखिर उसको कहाँ लेकर जा रहे हैं। उन लोगों ने उस बूढ़े आदमी का मुंह काला किया, उसे गधे पे बिठाया। थोड़ी देर बाद उसे आसपास घुमाने लगे। वो बिल्कुल खामोश था, उसने नज़रें झुकाई हुई थी। मैं ये देख के हैरान रह गया कि अच्छा भला बारिश इंसान था। चेहरे पे दाढ़ी थी, माथे पे मेहराब था और ये लोग उसके साथ क्या कर रहे थे। लोगों को इस बात का कोई लिहाज नहीं था। एक बुजुर्ग के साथ ये लोग किस किस्म का रवैया रख रहे थे। पता करने पे इतना ही पता चला कि उसने किसी नौजवान लड़की को छेड़ा है जो उसके साथ कॉलेज जाया करती थी और ये रिक्शे में उसे कॉलेज लाने ले जाने का काम करता था। सुनने में ये बात वाकई ऐसी लगती थी कि आपको गुस्सा आ जाए कि उस बूढ़े आदमी ने एक जवान लड़की को छेड़ा है। लेकिन पता नहीं क्यों मुझे बूढ़े आदमी की शक्ल देख के ऐसा लगता था कि जैसे वो ये सब कुछ नहीं कर सकता। यहाँ तक कि उन्होंने उसे पुलिस के हवाले कर दिया। मेरे साथ मेरा एक दोस्त भी था जो सिगरेट लेने के लिए रिक्शे से उतरा था। जब उसने देखा कि मैं नहीं हूँ तो वो मेरे पीछे आ गया। उसने कहा कि यहाँ खड़े होकर तमाशा देख रहे हो, चलो चलते हैं, ट्रैफिक खुल गई है। मैंने कहा कि यार ये देखो ये क्या मामला हुआ है। मैंने उसको सब कुछ बताया तो उसने कहा कि हाँ तो हम क्या करें, होता रहता है। उसने तो बात को बहुत नॉर्मल तरीके से लिया। मैंने कहा कि ऐसा कहाँ होता है, उन्होंने उस बूढ़े आदमी के साथ ऐसे क्यों किया। पता नहीं क्यों ये बात मेरे दिमाग में फंस गई थी। उस बूढ़े आदमी की इस शक्ल मेरी आंखों के सामने से हट नहीं रही थी और मुझे मजलूम लग रहा था। 1-1.5 महीना इसी तरह गुजर गया, लेकिन मैं हमेशा इसी बारे में सोचता रहता था और मैं इस बात की तह तक जाना चाहता था। मेरा दिमाग ही ऐसा था कि मुझे हर बात की तह तक जाना अच्छा लगता था और ये तजस्सुस मुझे चैन नहीं लेने दे रहा था। मैंने अपने दोस्त से कहा कि जिस पुलिस स्टेशन में उन्होंने उस बूढ़े आदमी को छोड़ा था मैं वहाँ जाकर पता करता हूँ। मेरे दोस्त ने कहा कि और ज़िंदगी में हज़ारों काम है और तुम्हें ये सब करने की पड़ी है। तो मैंने कहा कि हाँ बस मैं जानना चाहता हूँ, तुम्हें कोई मसला है तो तुम मेरे साथ ना हो। मैं खुद ही पुलिस स्टेशन चला गया और वहाँ जाकर पूछा कि फ़लाँ तारीख को इस टाइम यहाँ पे एक बूढ़े आदमी को लाया गया था, उसका क्या बना। उन्होंने कहा कि जिसकी बेटी को उसने छेड़ा था उसकी बड़ी पहुँच थी। लोग ज़्यादा अमीर तो नहीं थे लेकिन उनका कोई जानने वाला पुलिस स्टेशन में ही लगा हुआ था। उस बूढ़े को तो बहुत बुरी सज़ा हो गई है, फ़िलहाल वो जेल में है। उसने मुझे बता दिया। उसने कहा कि क्यों आपका कुछ लगता है। मैंने कहा नहीं। जब मैंने ऐसा कहा तो वो शख्स हैरान हुआ कि अगर मेरा कुछ लगता नहीं तो मैं इतना कुछ क्यों पूछ रहा हूँ, सवाल जवाब क्यों कर रहा हूँ। खैर मैं जेल के पते पे चला गया तो उन्होंने कहा कि हाँ उनको फ़लाँ हिस्से में रखा गया है, अब उनका फ़ैसला हो गया है, आप कौन है। मैंने कहा कि बस मैं उनसे थोड़ी देर बात कर सकता हूँ तो आप लोगों की बड़ी मेहरबानी होगी। उन्होंने कहा कि फ़ैसला तो कब से हो गया है इसलिए आप बात कर सकते हैं। मैं उस बूढ़े आदमी के पास चला गया, वो आराम से बैठा था, उसके चेहरे पे बहुत ज़्यादा सुकून था। उसने मुझे देखा तो मैंने सलाम किया और उसने सलाम का जवाब दिया। मैंने अपना थोड़ा सा तारुफ भी करवाया और बताया कि 1.5 माह पहले मैंने आपको सड़क पे देखा था, इसलिए आपसे पूछने चला आया हूँ कि ये सब कुछ कैसे हो गया। आप तो बड़े बुजुर्ग और दानिशमंद इंसान लगते हैं, फिर आपने ऐसी गलती क्यों कर दी। और वो लड़की भी काफ़ी कम उम्र थी, आप तो उसके दादा की उम्र के हैं। उसने कहा कि गलती मेरे से ही हुई थी। मैं ये सुन के हैरान रह गया। मैंने कहा कि क्या वाकई आपने उस लड़की को छेड़ा था। तो उन्होंने कहा कि हाँ। मैंने कहा कि आपके साथ इतना बुरा हो गया लेकिन आपके चेहरे पे बड़ा सुकून है। उसने कहा कि कोई बुरा नहीं हुआ मेरे साथ, मैं तो सुरखरू हो गया हूँ, मेरी तो बड़ी पुरानी हसरत पूरी होगी। अगर मेरे साथ ही अब नहीं होता तो जाने कब होता। मैं तो बड़ा खुश हूँ कि चलो एक काम ख़त्म हुआ। मैंने कहा कि ये आप क्या कह रहे हैं बुजुर्गो, आपके साथ इतना बुरा हुआ, सारे शहर में आपकी जगह हसाई हुई, रुसवाई हुई, उन्होंने आपका मुंह तक काला कर दिया, आपको गधे पे बिठाया और अभी आप जेल की सलाहों के पीछे बैठे हैं। सुना है आपको सजा भी होगी है और आप कह रहे हैं कि जो हुआ बहुत अच्छा हुआ। मैं तो उस आदमी से मिलकर मजीद उलझता जा रहा था, मेरे दिल में सवाल से सवाल निकल रहे थे। ये आदमी तो ऐसा खुश बैठा था कि जैसे सड़क पे किसी की जान बचाई है और उसको इनाम भी मिलने वाला है। मैं हैरान था कि ये शख्स इतना मुतमिन कैसे हो सकता है। तब उसने कहा कि दरअसल इस बात के पीछे एक कहानी है। मैंने फौरन कहा कि क्या आप मुझे कहानी सुनाएंगे। उसने कहा जी क्यों नहीं, और उसने मुझे अपनी कहानी अपने अल्फाज में कुछ इस तरह सुनाई। उसने कहा कि मेरा नाम हमीद है, ये उस वक्त की बात है जब मैं जवान होता था। मेरी उम्र उस वक्त 18 साल थी, एहन जवानी का वक्त था। उस वक्त मेरा मशगला यही था कि लड़कियों को देखना, उनको बातें करना
اور بس یہی سب سوچتے رہنا۔ میں اپنے علاقے کا سب سے خوبصورت نوجوان تھا اور میرے بابا اس وقت کے اچھے کھاتے پیتے لوگ تھے۔ یہاں پر سب لوگ ایک ہی جگہ پہ رہتے تھے اور ہمارے علاقے میں کچھ پٹھانوں کے گھر بھی تھے۔ میرے بابا نے اپنا گھر بنایا تو اس کی 2 منزلیں ڈال لی۔ سب لوگ ہمارے گھر کو دیکھ رہے تھے، کتنا اونچا گھر بنا رہے ہیں، کیونکہ آس پاس جتنے بھی گھر تھے سب کی ایک ہی منزل تھی۔ غریب لوگ تھے، ایک کمرہ بناتے تھے، ایک باتھ روم، کچن اور آگے کھلی جگہ چھوڑ دیتے۔ جگہ تو ان کے پاس ہوتی تھی لیکن بنانے کے لیے پیسے نہیں تھے، اس لیے سب کے گھر کم و بیش ایسے ہی تھے۔ ہمارا گھر سب سے اونچا لگتا تھا۔ میں بھی بڑا خوش ہو گیا۔ مجھے چھت کا بہت شوق تھا۔ میں نے چھت کو مزید اونچا رکھوانے کے لیے کہا تو بابا نے یہ بھی کر دیا۔ اب میں چھت پہ کھڑا ہو کے آس پاس دیکھتا تو ہمارا گھر سب سے اونچا ہوتا تھا، لیکن اس کا نقصان یہ ہوا کہ میرے اندر ایک بڑی عجیب سی عادت آ گئی۔ مجھے لوگوں کے گھروں میں تانک جانگ کرنے کی عادت پڑ گئی اور سب کے گھر ہماری چھت سے نظر آتے تھے۔ اوپر سے میں دیکھ سکتا تھا کہ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ کسی گھر میں کوئی عورت بیٹھ کے کپڑے دھو رہی ہوتی، کسی گھر میں بچے کھیل رہے ہوتے یا چارپائی پہ کوئی لیٹا ہوتا۔ سب کچھ صاف نظر آتا تھا کیونکہ وہ لوگ غریب تھے، وہ اپنے گھر کے اوپر دوسری منزل نہیں بنا سکتے تھے۔ میری جیب میں بھی پیسے ہوتے تھے۔ میرے بابا میری جیب ہمیشہ بھر کے رکھتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ جوان لڑکا ہے، اس کے پاس پیسے ہونے چاہیے۔ میں سمجھتا تھا کہ ساری زندگی اسی طرح سے گزر جائے گی اور میری عیاشی لگی رہے گی۔ ایک دفعہ میں نے ایک لڑکی کو دیکھا جو چوک سے گزر کے جا رہی تھی۔ میں نے اس کی آنکھوں کی طرف دیکھا تو میں اس کی آنکھوں کا دیوانہ ہو گیا۔ مجھے صرف اس کی آنکھیں ہی نظر آ رہی تھی۔ دکھنے میں دبلی پتلی سی لگتی تھی لیکن کالے رنگ کا برقع پہنا ہوا تھا، پیروں پہ جرابے، ہاتھوں پہ دستانے۔ پتہ چلا کہ شاید پٹھانوں کے خاندان کی ہے، اور پھر ایسی لڑکیاں تو بڑی خوبصورت ہوتی ہیں۔ اس کی پیاری پیاری آنکھیں میرے دماغ میں بس گئی تھیں اور میں ہمیشہ اسی جگہ پر انتظار کرتا تھا جہاں سے وہ گزرتی تھی۔ وہاں پر پل کے بچھائے بیٹھا رہتا تھا۔ شاید وہ کسی اسکول کالج میں پڑھتی تھی، اس لیے روز اس کا وہاں سے گزر بسر ہوتا تھا۔ اس کے قدم جیسی زمین پہ پڑتے تھے میرا دل بے قابو ہو جاتا تھا۔ میں اس کو ایسے دیکھتا کہ جب تک وہ میری آنکھوں کے سامنے سے اوجھل نہ ہوتی میں اس کو دیکھتا ہی رہتا۔ میرے ساتھ کے دوست مجھ پر حیران ہوتے تھے اور کہتے تھے کہ تو اس لڑکی کے پیچھے پاگل ہو گیا۔ میں کہتا تھا کہ میں اس کو دیکھنا چاہتا ہوں، یہ کیسی لگتی ہے، اس کے ہاتھ کیسے ہوں گے، اس کے پاؤں کیسے ہوں گے، اس کا چہرہ کیسا ہوگا۔ آنکھیں دیکھی ہیں تو پاگل ہو گیا ہوں، جب پورا چہرہ دیکھوں گا تو تب کیا ہوگا۔ لوگ کہتے تھے کہ یہ لوگ پردے کے معاملے میں بڑے پکے ہیں، تجھے اس کا پورا چہرہ دیکھنے کے لیے تبھی ملے گا جب تو اس سے شادی کر لے گا۔ میں نے کہا کہ ابھی کون کرواتا ہے میری شادی، ابھی تو میری پڑھائی چل رہی ہے، ابھی شادی کی بات کروں گا تو گھر سے جوتے پڑیں گے۔ بس اسی طرح ہنسی مذاق میں اس لڑکی کو دیکھتا تھا۔ مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ مجھے اس سے محبت ہوئی یا نہیں، پر وہ میرے لیے ایک تجسس کا موضوع تھی۔ کہتے ہیں کہ جب تک مرد کو عورت سے تجسس ہوتا ہے وہ اس کے پیچھے پیچھے بھاگتا ہے، ایک دفعہ تجسس ختم ہو جائے تو پھر محبت بھی ختم ہو جاتی ہے، لیکن جو تجسس کے ساتھ ختم ہو جائے وہ محبت نہیں ہوتی ہے، اس لیے صرف محبت کا نام استعمال کیا جا رہا ہوتا ہے۔ ایک دن اسی طرح میں اپنے گھر کی چھت پہ کھڑا تھا جب میں سامنے کا منظر دیکھنے لگا۔ ایک عورت تھی جو اپنے صحن میں بیٹھی کپڑے دھو رہی تھی۔ اس بیچاری عورت کو پتا بھی نہیں تھا کہ میں اوپر کھڑے ہو کر اس کو دیکھ رہا ہوں۔ اس نے اپنی شلوار گھٹنوں تک چڑھا رکھی تھی اور دوپٹہ بھی نہیں پہنا ہوا تھا۔ جیسے جیسے وہ کپڑوں پر زور آزمائی کرتی ایسی اس کا وجود ہلتا اور میں کافی دیر سے اس کو دیکھ رہا تھا۔ وہ بالکل اس سب سے انجان تھی۔ میں سوچنے لگا کہ کیسی بے وقوف عورت ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میں اس کو دیکھ رہا ہوں۔ ویسے تو وہ میری ماں کی عمر کی تھی لیکن فی الحال دیکھنے کے لیے یہ منظر بھی برا نہیں تھا۔ اس طرح کسی کے گھر میں لڑائی ہوتی تو وہ بھی میں دیکھتا اور آوازیں بھی سنتا۔ میرے بابا کو سب کہتے تھے کہ آپ نے گھر بہت اچھا بنایا ہے۔ کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ میں آس پاس کے ہر گھر کی خبر رکھ رہا تھا۔ میں نے اس لڑکی کی آنکھیں پہچان لی تھی۔ اس کی آنکھیں میں کیسے بھول سکتا تھا؟ مجھے یہ تو پتا تھا کہ وہ بھی کہیں آس پاس ہی رہتی ہے، لیکن اس کا گھر کون سا ہے یہ نہیں پتا تھا۔ میری آنکھیں ہمیشہ اسی کو تلاش کرتی رہتی تھی کہ کہیں وہ بھی مجھے نظر آ جائے، پر ایسا نہیں ہوا۔ کافی دن گزر گئے، شاید اس کی پڑھائی مکمل ہو گئی ہے، اس نے اسکول جانا چھوڑ دیا، اب وہ اس راستے سے نہیں گزرتی تھی۔ مجھے اس کی بڑی یاد آ رہی تھی، میں اسے دیکھنا چاہتا تھا۔ ایک دن میں نے اس کا ذکر کیا تو میرے دوستوں نے کہا کہ تو ابھی تک اس کے خیال لے کے بیٹھا ہے، ارے چھوڑ، نئی فلم لگی ہے، چل وہ دیکھنے چلتے ہیں۔ اب میرا دل فلموں میں بھی نہیں لگتا تھا۔ میری نظریں اسی لڑکی کو تلاش کرتی رہتی تھی کہ ایک دن قسمت مجھ پہ مہربان ہوگی۔ سپہر کا وقت تھا جب میں اپنے گھر کی چھت پہ کھڑا تھا۔ اس ٹائم سب لوگ اپنے گھروں میں یا تو آرام کر رہے ہوتے تھے یا پھر کھانا وغیرہ کھا رہے ہوتے تھے۔ میری امی کہتی تھی کہ اس ٹائم چھت پہ نہ چڑھا کر، ایک تو گرمی بہت ہوتی ہے، اوپر سے زوال کا وقت ہوتا ہے، اس ٹائم میں چھت پہ نہیں جانا چاہیے۔ لیکن میری تو ساری خوشیاں ہی چھت کے آس پاس گھومتی پھرتی رہتی تھی، اس لیے میں اوپر کھڑا ہوا تھا۔ میرے ہاتھ میں چائے کا کپ تھا، میں چائے پی رہا تھا جب سامنے کا منظر دیکھ کے میں حیران رہ گیا۔ اس گھر پہ میری نظر پہلے بھی پڑی تھی لیکن میں نے غور نہیں کیا تھا، یہ اسی لڑکی کا گھر تھا
کیونکہ وہ سین میں کھڑی تھی۔ میں نے اس کو دور سے دیکھا تو اس کی آنکھیں دیکھ کر فوراً پہچان گیا، پر اس نے دوپٹہ نہیں کیا ہوا تھا تو وہ مجھے بالکل بھی نظر ہی نہیں آتی تھی، صرف اس کی آنکھیں ہی دیکھ پاتا تھا۔ اب وہ پوری کی پوری میرے سامنے کھڑی تھی، یہاں تک کہ دوپٹے سے بھی آ رہی تھی۔ اس کے بازو، اس کے ہاتھ، اس کا چہرہ، اس کی گردن، سب کچھ میں دیکھ پا رہا تھا۔ وہ بہت ہی زیادہ خوبصورت تھی، اس کے ہونٹ بھی بہت خوبصورت تھے، اس کی ناک بھی ایسی سفید تھی کہ ہاتھ لگاؤ تو میلی ہو جائے۔ پہلے تو میں اسے دیکھتا ہی رہا، پھر اچانک سے اس نے بھی مجھے دیکھ لیا کہ میں اسے دیکھ رہا ہوں۔ میں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ کو چھپا لیا، شاید وہ بے بس ہو گئی کہ اس کے پاس دوپٹہ نہیں ہے اور اسے کسی غیر مرد نے دیکھ لیا ہے۔ میں نے دور سے دیکھا، اس کی آنکھوں میں بڑے بڑے آنسو تھے۔ وہ ایک طرف کو بھاگ گئی، لیکن اسے بھاگنے میں کچھ پل لگے، کیونکہ اچانک سے ہی گھبرا گئی ہوگی کہ یہ کون ہے جس نے مجھے دیکھ لیا۔ مجھے اس پوائنٹ پر آ کے تھوڑی سی شرمندگی ہوئی اور میں بھی فوراً نیچے آ گیا۔ ماں تو آخر ماں ہوتی ہے نا۔ میری ماں نے مجھے دیکھا اور کہا کہ کیا ہو گیا ہے، گھبرا کیوں گیا ہے، آج پہلی دفعہ تجھے گھبرایا ہوا دیکھا ہے۔ میں نے کہا نہیں امی کچھ نہیں۔ میری ماں نے کہا کہ کوئی بھوت تو نہیں دیکھ لیا، اس ٹائم تو ایسی چیزیں پھیڑی ہوتی ہیں۔ میں نے کہا کہ ہاں کچھ ایسا ہی سمجھ لیں۔ پتہ نہیں اس دن کے بعد کیا ہوا، میرے دل میں لگی گیرا کھل گئی۔ بار بار مجھے اس لڑکی کا وجود نظر آتا اور اس کی آنکھوں میں آنسو، اور کیسے وہ اپنے بازوؤں سے اپنے وجود کو چھپانے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے میرے سامنے کھڑی مجھے یہ جتا رہی تھی کہ تم نے مجھے جس سال میں دیکھ لیا اچھا نہیں ہوا۔ وہ بری طرح سے شرمندہ ہوئی ہوگی اور میں بھی خاموش ہو گیا۔ اچانک سے ہی میری سوچ بدلنے لگی، میں نے سارے برے کام چھوڑ دیے، چھت پہ جانا تو بالکل ہی چھوڑ دیا۔ امی کسی کام سے بھی بھیجنا چاہتی تو میں سر جھکا کر ہی جاتا اور کام کر کے واپس آ جاتا۔ آس پاس دیکھنے کی تو ہمت ہی نہ ہوتی اور اس گھر کی سمت بھی نہ دیکھ سکتا تھا۔ پھر پتا چلا کہ شاید وہ لوگ وہاں سے شفٹ ہو گئے ہیں، کیونکہ اس طرح کے لوگ خانہ بدوش ہوتے ہیں۔ میری عمر بڑھنے لگی، میری ماں نے میری ہی کزن کے ساتھ میری منگنی کروا دی، میری شادی ہو گئی، نوکری لگ گئی، اب میں گھر کو سنبھالنے لگا۔ میرے بابا اس دنیا سے چلے گئے، میری ماں بھی بیمار رہنے لگی۔ اللہ نے مجھے اولاد سے نواز دیا۔ وقت اسی طرح گزرنے لگا، وقت کہاں کسی کے لیے رکتا ہے، وقت گزرنے لگا، میرے بچے بھی جوان ہو گئے۔ گھر تو ہم نے کب سے بیچ دیا اور دوسرے علاقے میں جا کے گھر بنا لیا، لیکن یہ گھر اس گھر کی نسبت چھوٹا تھا اور اس کی چھت نہیں تھی۔ مجھے وہ لڑکی کبھی بھی نہیں بولتی تھی، نہ مجھے اس کا نام پتا تھا، نہ میں نے اس سے بات کی، بس اس کی آنکھوں کو دیکھ کر اسے پسند کیا اور پھر وہ واقعہ ہو گیا۔ اس واقعے سے ریلیٹڈ اگر کوئی بات ہو جاتی تو وہ بھی مجھے اس کی یاد دلانے کے لیے کافی ہوتی تھی۔ کوئی پٹھان عورت کی بات کرتا تو مجھے وہ یاد آ جاتی، کوئی چھت کی بات کرتا تو میرے خیالوں میں وہ آ جاتی تھی۔ یہاں تک کہ میری عمر بڑھنے لگی، میں نوکری سے ریٹائرڈ ہو گیا، بوڑھا ہو گیا، میری ساری طاقت، ساری جوانی ختم ہوگی، خوبصورتی بہت پیچھے رہ گئی، بڑھاپے نے مجھے گھیر لیا، گھر پہ بیٹھنے کا دل نہیں کرتا تھا، بچوں نے کمانا شروع کر دیا تو سوچا کہ میں بھی کچھ کرتا ہوں، ریٹائرمنٹ تو لے ہی لی ہے، لیکن میں نے ان پیسوں سے ایک رکشہ خرید لیا اور سوچا کہ رکشہ چلا لیا کروں گا۔ میں بوڑھا آدمی تھا، عزت دار تھا، محلے کے لوگ مجھے اچھی طرح جانتے پہچانتے تھے، اس لیے اپنی جوان بیٹیوں کو بھی میرے ساتھ بھیج دیتے تھے۔ میں لڑکیوں کو کالج اور سکول چھوڑنے اور لے جانے کا کام کرنے لگا۔ مجھے یہ کام زیادہ آسان لگتا تھا کہ صبح صبح ساری لڑکیوں کو ان کے سکول کالج چھوڑ آتا اور پھر چھٹی کے وقت جا کر لے آتا۔ بس اس کے علاوہ ضرورت کے تحت ہی مجھے کہیں جانا ہوتا تو چلا جاتا، ورنہ ساری رات رکشہ نہیں چلاتا تھا۔ زندگی میں سب کچھ ٹھیک تھا۔ پھر ایک دن ایک نئی لڑکی میرے رکشے میں آنے جانے لگی۔ اس کے باپ نے مجھ سے بات کی اور کہا کہ آپ پر بھروسہ ہے اس لیے آپ کے ساتھ بھیج رہے ہیں، آپ اس کا خیال کیجیے گا۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ وہ لڑکی پیچھے بیٹھی ہوتی تھی، اس کی عمر 17-18 سال ہوگی، اس کی آنکھیں بھی بہت زیادہ خوبصورت تھی اور وہ بھی کالی چادر کے ساتھ نقاب کیا کرتی تھی۔ پتہ نہیں کیوں میں اس لڑکی کو بار بار دیکھتا تھا اور دیکھتا ہی رہتا تھا، نہ چاہتے ہوئے بھی بار بار میری نظر اس پر پڑ جاتی تھی، اور اگر کبھی کوئی موقع مل جاتا بات کرنے کا تو میں وہ موقع بھی جانے نہیں دیتا تھا۔ وہ مجھے برا سمجھ کر بات بھی کر لیتی اور کبھی کبھی 2-4 باتیں ایسے بھی کر لیتی جن کی ضرورت نہیں ہوتی تھی۔ کبھی کہہ دیتی کہ آج تو بڑی گرمی ہے یا آج بڑی ٹریفک ہے، اس طرح کی بات چیت ہو جاتی تھی۔ کبھی ہم ٹریفک میں پھنس جاتے تو ادھر ادھر کی بات بھی کر لیتے۔ باقی لڑکیاں بھی بول لیتی تھی کہ انکل آج کل بڑی مہنگائی ہو گئی ہے، یہ آپ کو پتہ ہے فلاں چیز کی قیمت کتنی بڑھ گئی ہے۔ میں خود حیران تھا کہ میں نے اپنی دماغ سے یہ کھانا ہی نکال کے بند کر دیا تھا۔ میں نے تو شادی کر لی اور میری اپنی بیٹی بھی جوان تھی، اس کی بھی شادی ہو چکی تھی، پھر میں کیوں اس لڑکی کی طرف مائل ہوا جا رہا تھا، کیوں اس کو دیکھتا تھا، میرا اس کی طرف دست درازی کرنے کا دل کرتا تھا اور میں حیران ہو جاتا تھا کہ میرے دل میں ایسی خواہشات کیوں بڑھ رہی ہیں، آخر میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اور پھر وہ دن بھی آ ہی گیا میری زندگی میں جس دن نے مجھے پوری طرح سے حیران کر دیا۔ آج اس کی 2 سہیلیاں چھٹی پہ تھیں اور وہ رکشے میں میرے ساتھ اکیلی آئی تھی۔ موسم بھی کچھ عجیب سا تھا اور شہر میں ٹریفک بھی بند تھی۔
मैं सबसे पीछे एक कोने में खड़ा था जब अचानक से ही मैंने उसकी तरफ दस्त दराजी कर दी। उसने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया और आसपास खड़े लोगों को बुला लिया। सब लोगों ने मुझे पकड़ लिया और कहा कि लड़की को छेड़ते हो। उस लड़की ने मुझे बता दिया कि उसने मेरे साथ ये सब करने की कोशिश की है। वो भी बहुत डर गई थी और उसने अपनी तरफ से अक्लमंदी का मुजाहरा किया कि आसपास लोगों को बुलाकर जमा कर लिया, और अब जो मैंने उसके साथ किया मुझे उसकी सज़ा मिलने वाली थी। लोगों ने मुझ पे हाथ भी उठाया, मुझे धक्के भी दिए, और जब देखा कि इतने बुजुर्ग आदमी ने ऐसी घटिया हरकत करने की कोशिश की है तो उन्होंने मेरा मुंह काला करके मुझे गधे पे बिठाया और इसके बाद पुलिस के हवाले कर गए। वो लोग काफ़ी असर और रसूख रखने वाले लोग थे, और फिर इज्जत पे बन जाए तो लोग तो कहीं ना कहीं से भी ताल्लुक निकाल के बदला लेने की कोशिश करते हैं। बस मुझे सज़ा होगी और मैं इस जेल में बैठा हूँ। मैंने कहा कि आपकी कहानी सुनकर भी मुजरिम तो आप ही हैं, आपने ये सब क्यों किया? उसने कहा कि मैंने ये सब नहीं किया, मुझसे ये सब करवाया गया। उसकी आखिरी बात सुनकर मैं हैरान था कि उससे ये सब किसने करवाया। उसने तो वाकई उस लड़की को छेड़ा था। मुझे लगा कि कोई गलत फहमी हुई होगी, लेकिन ये तो मान रहा था कि मैंने उस लड़की को छेड़ा था, दस्त दराजी की थी और मुझे इसी की सज़ा मिली थी। ये तो अपना जुर्म कबूल कर रहा था। मैंने कहा कि बताएं मुझे कि आपने ऐसा क्यों किया। उसने कहा कि जब मैंने अपनी जवानी में उस लड़की को देखा था, उसकी आंखों से बड़े बड़े आंसू गिर गए थे। वो खामोश हो गई थी। वो चाहती तो चला सकती थी, गुस्सा कर सकती थी, अपने घर वालों को बताकर मेरे घर बेच सकती थी, या फिर दूर से मुझे इतना ही कह सकती थी कि तुम्हें शर्म नहीं आती, पर वो खामोश हो गई थी। उस वक्त मुझे उसकी खामोश बद्दुआ लग गई थी। उसकी खामोशी मुझ पर पड़ गई थी और उस वक्त से वो बद्दुआ मेरा पीछा कर रही थी। मैंने सारे बुरे काम छोड़ दिए और इरादा कर लिया कि कभी किसी के लिए कुछ बुरा नहीं चाहूँगा। शायद इसीलिए मेरे साथ थोड़ी राहत हुई कि इतना सारा वक्त गुजर गया, पर उसकी वो बद्दुआ मेरे पीछे पीछे थी, मेरे ताक़ुब में थी, और एक दिन मुझे लगनी ही थी। सब मुझे लग गई और मेरे दिल में ये बात जाने कैसे आ गई कि मैं उस जवान बच्ची की तरफ हाथ बढ़ा बैठा। मेरे साथ ये इसीलिए हुआ क्योंकि मेरे साथ मकाफाते अमल होना था, और इसी तरह होना था कि ना चाहते हुए भी मैं फंस गया। बाबा जी की बात बड़ी अजीब थी। एक पल को तो यकीन करने का दिल ही नहीं करता था। वो मान रहे थे कि मैंने लड़की को छेड़ा भी नहीं है और मैं उसे बहुत पहले से ही देख भी रहा था। मुझे अच्छी भी लग रही थी, लेकिन ये सब कुछ उनसे किसी की खामोश बद्दुआ ने करवाया था। ये बात काफ़ी अजीब थी। उन्होंने कहा कि वो बद्दुआ मेरे पीछे पीछे थी और मुझे बिलाखिर लग गई। फिर भी मैं बहुत खुश हूँ कि चलो जो होना था वो हो गया। मैंने कहा कि आप खुश हैं कि आपके साथ इतना बुरा हुआ? तो उसने कहा कि हाँ मैं खुश हूँ कि चलो इसी दुनिया में मेरे किए की सज़ा मिल गई और बिलाखिर मुझे वो बद्दुआ लगी गई। नहीं तो अगर दुनिया में मेरे साथ ये सब ना होता तो मेरी आखिरत में मुझे ज़रूर सज़ा मिलती। अब शायद वहाँ पर मैं बख्शा जाऊँगा और कम से कम मेरी इस अमल का मुझसे हिसाब नहीं होगा। लेकिन मुझे अभी भी बहुत डर लग रहा है। ऐसा ही होता है पुत्र, इंसान को पता भी नहीं होता कि वो कितने सारे लोगों की खामोश बद्दुआएं लिए घूम रहा होता है। कहते हैं कि जब आपके साथ कोई बुरा करता है और आप बोलते हैं यानी कि रद्द-ए-अमल देते हैं, तो फिर कुदरत खामोश हो जाती है, क्योंकि आप अपना बदला खुद ही ले लेते हैं। लेकिन अगर आप खामोश हो जाते हैं तो फिर कुदरत बोलती है। कुदरत बड़ी देर से बोलती है, बड़ा बारीक पीसती है, देर लगाती है, लेकिन इंसाफ ज़रूर होता है। वो कहते हैं ना कि देर है अंधेर नहीं। मेरे साथ ये उसी वक्त होना था। उस वक्त हो जाता शायद मैं इस चीज़ को समझ ना पाता, लेकिन उस वक्त मेरी बचत होगी। पर आज मेरे साथ ये सब कुछ हो गया। मैंने पता किया था बाबा जी की रिहाई मुमकिन थी, लेकिन वो खुद ही निकलना नहीं चाहते थे। उन्होंने कहा कि मैं कुछ दिन यहीं रहना चाहता हूँ, फिर देखूंगा कि क्या करना है। पुलिस वाले ने बताया कि ये किसी से ज़्यादा बात नहीं करता, अंदर ही बैठा रहता है, इबादत करता है, 5 वक्त की नमाज पढ़ता है और फारिग टाइम में कुरान की तिलावत करता रहता है। हम तो हैरान हैं कि इसने ऐसी हरकत कैसे कर दी। ये कहानी सुनकर शायद आप लोग भी ये सोचने पर मजबूर हो जाएं कि ये एक ऐसे शख्स की कहानी है जिसने लड़की को छेड़ा, वो भी अपने से इतनी कम उम्र की लड़की, और इसके बाद उसे सज़ा मिल गई। लेकिन असल में इस कहानी के अंदर एक बहुत बड़ा सबक है, इतना बड़ा सबक कि जिसको हासिल करने की हर इंसान को ज़रूरत है। हमें तो पता भी नहीं चलेगा कि किसकी बद्दुआ हमें लग गई। और ये बात हमेशा याद रखें कि बद्दुआ हमेशा वही लगती है जो दी नहीं जाती। जो दे दी जाती है वो बद्दुआ आपको कभी भी नहीं लगती। आपको हमेशा लोगों की चुप लगती है, लोगों की आवाज़ नहीं। अगर आप किसी ऐसे इंसान पे जुल्म कर बैठे जिसका अल्लाह की सिवा और कोई नहीं है, और वो जाए नमाज भी चाहकर अपने अल्लाह के सामने आपका नाम लेके रो दिया, तो फिर यकीन करें कि आपके साथ जो होगा, आपका तमाशा पूरी दुनिया देखेगी और आपको पता भी नहीं चलेगा कि मेरे साथ ये सब कुछ हो क्यों रहा है। अल्लाह के यहाँ इसी तरह इंसाफ होता है और इंसाफ ज़रूर होता है। मैं वापस अपने काम से दूसरे शहर आ गया, और जब दोबारा गया तो फिर से उन बाबा जी से मिलने के लिए गया, तो पता चला कि उनकी किसी ने ज़मानत करवा दी थी और उन लोगों ने भी केस वापस ले लिया था कि बस उस बूढ़े के लिए इतनी सज़ा काफ़ी है।
اب وہ رکشہ چلاتے ہیں اور اپنی زندگی کو اسی طرح گزار رہے ہیں۔ میں سوچ رہا تھا کہ کہیں مجھے اتفاق سے مل جائے، کیونکہ میں ان سے ملنا چاہتا تھا، پر اتنے بڑے شہر میں ایک رکشے والے کو تلاش کرنا اتنا آسان نہیں ہے۔ میری ان سے دوبارہ ملاقات تو نہ ہوئی، لیکن وہ مجھے آج بھی یاد ہے، اور ان کی زندگی کے سبق سے میں نے بھی سبق سیکھا ہے، اور ہمیشہ اس کہانی کو اپنے ذہن میں رکھتا ہوں اور دوسروں کو بھی سناتا ہوں کہ کوئی تو اس کہانی سے عبرت حاصل کرے گا اور سبق سیکھ لے گا اور لوگوں کا دل دکھانا چھوڑ دے گا۔ دوستو، ایسے ہی سچے واقعات اور سچی کہانیوں کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ آج کا ہمارا یہ واقعہ آپ کو کیسا لگا اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا، اور کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں، انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔